السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے تین صورتیں آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے بری نظر اور اس کا علاج. بری نظر اور اس کا علاج اس عنوان کی یہ تیسری نشست ہے. ہم نے گزشتہ نشستوں میں یہ سنا، دو نشستوں سے ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ بری نظر اس کی تاثیر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر تاثیر رکھی ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم ہی سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اللہ نہ چاہے تو نقصان نہیں پہنچ سکتا. اس لیے آپ غور کرتے چلیں کہ برکت کی دعا کرنا، برکت کی دعا دینا، دلہا دلہن کے لیے بھی ہے برکت کی دعا دینا. دعا دینے سے یہ ہوگا کہ بھائی آدمی بیمار نہیں پڑ سکتا ہے، ورنہ کیا ہوتا ہے، آدمی بے ہوش بھی ہو سکتا ہے، بیمار بھی پڑ سکتا ہے، پریشانی لاحق ہو سکتی ہے. اس لیے برکت کی دعا دینا بہت ضروری ہے. پھر اسی طرح یہ بھی بیان کیا گیا کہ برکت کی دعا لینا، دوسروں سے بھی برکت کی دعا لینا، اس کا بھی بڑا فائدہ ہے. یہ بھی بتایا گیا کہ اگر ہم کسی کو دعا دیں گے، برکت کی دعا دیں گے تو فائدہ، حسد نہیں کریں گے تو فائدہ رہے گا، اپنی نظر دوسرے کو نہیں لگے گی. اب بات یہ چل رہی ہے کہ دوسرے کی نظر ہم کو نہ لگے تو کیا کرنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ سے ہم اور آپ برکت کی دعا کرتے رہیں کہ اے اللہ جو مال دیا اس میں تو برکت دے، اے اللہ تو جو کچھ بھی دیا اس میں تو برکت دے. آئیے دعاؤں پر غور کریں تو اس طرح کیا ہوگا، دوسرے کی نظر اپنے کو نہیں لگے گی. ایک حدیث ہے سنن ابی داؤد کتاب الاشربہ، حدیث نمبر 3730. اللہم بارک لنا فیہ واطعمنا خیرا منہ. کھانا کھانے کے بعد یہ دعا پڑھیں، اللہم بارک لنا فیہ واطعمنا خیرا منہ. اے اللہ تو ہمیں برکت دے جو دیا ہے اور اس سے بہتر ہمیں کھلا. دودھ پینے کے بعد دعا، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. اے اللہ برکت دے جو تو نے دیا ہے اور ہم کو اس سے اور زیادہ دے. تو برکت کی دعا کرتے رہیں گے تو دوسرے کی نظر نہیں لگے گی. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 39. الحمد للہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء. تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے بڑھاپے میں اسماعیل دیا، اسحاق دیا، بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے. تو اللہ کی تعریف کریں گے تو اس کا بڑا فائدہ. اللہ تعالیٰ سے یہ بھی مانگتے رہیں کہ اے اللہ تیرا شکر ادا کرنے والا ہو جاؤں، تو مجھے شکر ادا کرنے کی توفیق دے. سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 19. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے، رب اوزینی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. میرے رب تو مجھ کو توفیق دے کہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں جو تو نے مجھ پر کیا ہے اور میرے ماں باپ پر کیا ہے، اور میں نیک عمل کرتا رہوں جسے تو راضی ہو جائے، اور تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے. تو دعا کرتے رہیں گے اور دعا کی توفیق مانگیں گے تو دوسرے کی نظر ہمیں نہیں لگ سکتی، اللہ کی توفیق سے ایسا نہیں ہوگا. اس لیے ہمیشہ دعا کرتے رہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شکرانے کی دعا سکھائی. ہم اور آپ بڑے ناشکر ہیں، اللہ کا شکر ہی ادا نہیں کرتے. آئیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھیں. سنن ابی داؤد کتاب الصلاح، حدیث نمبر 1522. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، یا معاذ واللہ انی لاحبک، واللہ انی لاحبک. اے معاذ، اللہ کے لیے میں آپ سے محبت کرتا ہوں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نماز کے بعد یہ پڑھا کرو، اللہم آئنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ تو اپنے ذکر پر، اپنے شکر پر اور اچھی عبادت پر میری مدد فرما. تو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیے. اللہ سے مدد مانگیں گے تو دوسرے کی نظر جو ہے ہمیں اور آپ کو نہیں لگے گی. دوسرے کی نظر نہ لگے تو کیا کرنا چاہیے، اپنی نعمت کو چھپائیے. اللہ نے جو آپ کو نعمت دی ہے اس کو چھپا کے رکھیے. لیکن ایسا ہوتا نہیں،
आदमी घड़ी पहनता है तो वो दिखाना चाहता है, बार बार ताकते रहता है, देखते रहता है घड़ी कितनी अच्छी है, कपड़ा अच्छा पहनता है तो बार बार इधर उधर कर रहा है, चश्मा लगाया हुआ तो बार बार निकाल रहा है, पहन रहा है, अल्लाह ने नेमत दे रखी है तो दिखाता है, गाड़ी दिखा रहा है, घर दिखा रहा है, जब पैसा आ जाता है तो आदमी गाड़ी खरीद रहा है, घर बेहतरीन बना लेता है। नेमत को छुपाते नहीं लोग, नेमत को छुपाइए। किसी ने नहीं पूछा लेकिन हम बताते रहते हैं, हाँ मैंने ये ख़रीदा है, मैंने वो ख़रीदा है, मैंने ऐसा किया है। किसी ने यहाँ तक भी कहा, जबकि ये बात सही नहीं है, कि किसी से दुआ भी नहीं करवाना चाहिए, इस माने में कि मेरा फलां काम होने वाला है, आप दुआ कर दीजिए कि मेरा फलां काम आसानी के साथ हो जाए। तो गोया कि आपने फलाने काम के बारे में उनको बता दिया, तो दुआ करे या ना करे लेकिन आपको जो नेमत मिलने वाली है, आपका जो काम होने वाला है, अच्छा मैं बिल्डिंग बना रहा हूँ, मैं वो काम कर रहा हूँ, दुआ कीजिए कि मेरा काम आसानी के साथ हो जाए। तो दुआ करे या ना करे लेकिन उस नेमत के बारे में अपने दिल में वो कुछ ना कुछ बैठा लेगा, अच्छा ऐसा कर रहे हैं। अपनी नेमत को छुपाइए, लेकिन हम और आप कहाँ छुपाते, बताते रहते। तो जब बताएंगे तो समझ जाइए दूसरे की नज़र लगने के लिए हमने मोहलत दे दी, जब हम बताएंगे तो समझ जाइए कि आसानी पैदा हो रही है, दूसरे लोग नज़र लगाएंगे। छुपा के रखिए। कुरान की आयत पर गौर कीजिए, सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 5, قال يا بني لا تقصص رؤياك على اخوتك فيكيدوا لك كيدا ان الشيطان للانسان عدو مبين, कहा है मेरे बेटे अपना ख्वाब अपने भाइयों को ना बताना, बेशक वो तुम्हारे लिए चाल चलेंगे और शैतान खुला हुआ दुश्मन है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, 11 सितारे और सूरज और चांद सब सजदा कर रहे हैं, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा बेटा अपने भाइयों को ना बताना, यानी ये नेमत छुपा करके रखना। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, सिलसिला अहादीस सहीह अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह की किताब है, हदीस नंबर 1453, इस्तईनु अला इन जाहिल हवाइज बिल कितमान फइन्न निअमतल्लाहि हसूद। लोगो, नेमत को छुपा कर के अल्लाह ताला से मदद मांगो, तरक्की में आगे बढ़ो, क्योंकि अल्लाह की नेमत पर हसद करने वाले लोग हैं। तो जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है अगर ज़्यादा सबको बताते रहिएगा तो क्या मालूम किसकी नज़र कैसी है और आपको वो नज़र लग जाए। इसलिए हम और आप जो नेमत हमें मिली हुई है उसको छुपाएं ताकि दूसरे की नज़र हमें न लगे। इसी तरीके से सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास सुबह शाम 3 मरतबा पढ़ें, हर नमाज के बाद 1 मरतबा पढ़ें और रात में सोते वक्त 3 मरतबा पढ़ें। ये पढ़ लेंगे तो दूसरे की नज़र जो है वो हमें नहीं लग सकती। एक हदीस के अंदर आया, गौर कीजिए, नज़र बस से हमारी हिफाजत हो जाएगी। हदीस के अंदर क्या आया, सही बुखारी किताब फ़ज़ाइल कुरान किताब नंबर 66 हदीस नंबर 5017, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा आवा इला फिराशिहि कुल्ल लैलतिन, देखिए मेरी तरफ, जमा कफ़ैहि सुम्मा नफ़ख़ फ़ीहिमा फ़क़रा फ़ीहिमा कुल हुवल्लाहु अहद وقل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده يبدا بهما على راسه ووجهه وما اقبل من جسده وما يفعل ذلك ثلاث مرات। खुलासा यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आते तो अपने दोनों हाथ को इस तरीके से जमा करते और उसके अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फूंकते और उसके बाद कुल हुवल्लाहु अहद, कुल اعوذ برب الفلق, कुल اعوذ برب الناس, तीनों सूरतें पढ़ते और उसके बाद अपने सर से, अपने चेहरे से शुरू करते और अपने हाथ को आगे पीछे पूरा मल लेते, पूरे जिस्म पर अपने हाथ को मल लेते और 3 मरतबा करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया, मुअव्वज़तैन की बड़ी फजीलत है, यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास की, इस्तईज़ु बिल्लाह फ़इन्नल ऐन हक़्क़ुन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन इब्न माजा किताबुत्तिब किताब नंबर 31 हदीस नंबर 3508, इस्तईज़ु बिल्लाह फ़इन्नल ऐन हक़्क़ुन, लोगो अल्लाह की पनाह में आ जाओ क्योंकि बुरी नज़र लगना हक है। तो ये चंद एहतियात हैं, अगर हम और आप ऐसा करते हैं तो किसी की नज़र हमें नहीं लग सकती है। हमारी नज़र दूसरे को ना लगे, हम बरकत की दुआ करें, अल्लाह बरकत दे, हम हसद ना करें, दूसरों को हमारी नज़र ना लगे, दूसरे की नज़र हमें ना लगे, तो हमें जो अल्लाह ने नेमत दी है बरकत की दुआ करें, अल्लाह का शुक्र अदा करें, और अपने माल में ना लगे, अपनी नज़र ना लगे, अपने बच्चों को ना लगे, माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ते रहें, अपनी नेमत हम दूसरों को ना बताएं क्योंकि बुरी नज़र लग सकती है, नेमत को छुपाएं,
قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، صبح شام تین مرتبہ، ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ، اور رات میں سوتے وقت تین مرتبہ پڑھیں، تو یہ بچاؤ کا بہترین ذریعہ ہے۔ آئیے ذرا اس چیز پر بھی غور کریں کہ لوگ بری نظر سے بچنے کے لیے غلط طریقہ بھی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ غلط طریقہ کیا ہے؟ کوئی گھنٹی باندھے ہوا ہے، کوئی اپنے بچے کو کالا ٹیکا لگا دیتا ہے، یہاں گھنٹی باندھے ہوا ہے، گھوگھرو باندھے ہوا ہے، کچھ لوگوں کو آپ دیکھیے گا کہ وہ انگوٹھی پہنے ہوئے ہیں بری نظر سے بچانے کے لیے، کچھ لوگوں کو دیکھیے گا گھر کے کسی کونے میں کالا دھبا لگا دیا ہے، کسی کونے کو کالا کر دیا ہے، کوئی گھوڑے کی نال لٹکائے ہوا ہے، کوئی لیمو لٹکائے ہوا ہے، کوئی مرچا لٹکائے ہوا ہے، کوئی مرچا لا کر دھونکتا ہے اور دھونی دے رہا ہے، کسی کو بلایا جا رہا ہے نظر اتارنے کے لیے تاکہ بچے کی نظر اتارے اور اس کو پیسہ دیا جا رہا ہے، معاوضہ دیا جا رہا ہے، اور کچھ لوگوں کو آپ دیکھیے گا ٹرک کے پیچھے اپنی گاڑی کے پیچھے لکھتے ہیں بری نظر والے تیرا منہ کالا۔ ٹھیک ہے بھائی، لیکن اگر ہم اور آپ ایسے دیش میں ہیں جہاں سب لوگ کالے ہیں تو کیا لکھیں گے؟ بری نظر والے تیرا منہ گورا۔ کیا فلسفہ ہے! کچھ لوگ لکھتے ہیں دیکھو مگر پیار سے ترچھی نظر والے۔ یہ سب لکھنے سے کوئی فائدہ نہیں، کس نے کہا لکھنے کے لیے؟ کس نے کہا دھاگا ماندنے کے لیے؟ یہ سب غلط طریقے ہیں، اس سے بچیے۔ حدیث پر غور کریں، مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 381، حدیث نمبر 3615 3615۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر گئے، کھکھارتے ہوئے گئے، اور گھر جا کے پہنچے تو اپنی بیوی کے پاس بیٹھے تو دیکھا دھاگا بدھا ہوا ہے۔ ما ہذا الخیط، یہ دھاگا کیا ہے؟ آج دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے، خواتین کتنا برائی میں ہیں، اور باباؤں کا چکر وہی لگا رہی ہیں، نظر اتروانے کے لیے وہی جا رہی ہیں، غلط راستہ اختیار کر رہی ہیں، اپنے بچے کو کالا ٹیکا لگا رہی ہیں، گھوگھرو باندھ رہی ہیں، خود کالا دھاگا پہن رہی ہیں، لال دھاگا پہن رہی ہیں، دوسرے لوگ بھی پہن رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ کر رہے ہیں لوگ، بھائی اس کو نظر نہ لگ جائے۔ جب دھاگا بدھا ہوا تھا تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، ما ہذا الخیط، یہ دھاگا کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا، خیطن ارقی لی فی، یہ دھاگا ہے جس کے اندر دم کیا گیا ہے، اس لیے میں نے باندھا۔ فاخذہ فقطعہ، تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دھاگے کو لیا اور توڑ دیا، اور اس کے بعد کہا، ان آل عبداللہ لاغنیا ون شرک، عبداللہ کا خاندان شرک سے بے نیاز ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان فرمائی، ان الرقا والتمائم والتولت شرکن، کہا جھاڑ پھونک، ٹونا ٹوٹکا کرنا، دھونی دینا، دھوکنا دینا، ادھر ادھر جانا، ہاتھ دکھانا، نجومی کے پاس جانا، ٹونے ٹوٹکے کرنا، محبت کے لیے جادو کرنا، ارے ایسی کوئی پریشانی جو حل نہ ہو، گارنٹی دیے ہوئے ہیں، لوگ جاتے ہیں چکر میں پھنسے ہوئے ہیں، جال میں پھنسے ہوئے ہیں، ایک بڑا جال پھیلا ہوا ہے، قرآن و حدیث سے دور رہیں گے تو ایسے ہی مسائل پیدا ہوں گے۔ تو کہا کہ جادو کرنا محبت کے لیے شرک ہے۔ جو لوگ انگوٹھی پہنتے ہیں پھر اس کے اندر بولتے ہیں کہ جی پتھر ہے، پتھر کچھ کر سکتا ہے؟ حجر اسود جنت کا پتھر ہے، وہ سفید تھا، دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے وہ کالا ہو گیا ہے، اس کے اندر طاقت نہیں ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ صحیح مسلم کتاب الحج کتاب نمبر 15 حدیث نمبر 1270 1270، واللہ انی لا اقبلک و انی عالم انک حجر و انک لا تزر ولا تنفع ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک ما قبلتک، میں تجھے بوسہ لے رہا ہوں، میں جانتا ہوں تو پتھر ہے، نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے بوسہ نہ لیا ہوتا تو میں بھی نہ لیتا، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ چوما ہوتا تو میں بھی نہ چومتا۔ جب حجر اسود یہ پتھر نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، تو آپ ہی بتائیے، کوئی انگوٹھی ہمیں فائدہ پہنچا سکتی ہے؟ انگوٹھی سے فائدہ ہو سکتا ہے، نقصان ہو سکتا ہے؟ بھائی فائدہ دینے والا اللہ، نقصان پہنچانے والا اللہ، پریشانی کو دور کرنے والا اللہ، پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، اللہ ہم سب کی پریشانی کو دور کر دے، زور سے بولیے آمین۔ تو غلط طریقہ مت اختیار کیجئے، صحیح طریقہ تھا جو میں نے بتایا، یہ سب غلط طریقے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے لوگ گلے میں کچھ لٹکائے ہوئے ہیں، منع کیا جا رہا ہے۔ آئیے ایک حدیث پر غور کریں، سنن ترمذی کتاب الطب کتاب نمبر 26 حدیث نمبر 2072، محمد بن عبد الرحمن ابن لیلہ عیسیٰ کے بھائی کے حوالے سے بیان کرتے کہ وہ ابو معبد جہنی کے پاس گئے، ان کی عیادت کے لیے بیمار تھے،
ان کے چہرے پر کچھ لال دھبا تھا، تو کہا الا تعلق شیئا، آپ اس کی وجہ سے کوئی چیز لٹکا کیوں نہیں لیتے؟ تو انہوں نے کیا کہا، الموت اقرب من ذلک، میں کوئی چیز نہیں لٹکاؤں گا، یہ صحابی ہیں، میں کوئی چیز نہیں لٹکاؤں گا، میرے لیے موت زیادہ بہتر ہے، میں لیکن لٹکا نہیں سکتا. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان فرمائی، من تعلق شیئا وکل الی، جو کوئی چیز لٹکاتا ہے اسی کے اوپر اس کو لٹکا دیا جاتا ہے، جو جس چیز کو لٹکاتا ہے اسی پر اس کو بھروسہ کر دیا جاتا ہے، اس کا بھروسہ اسی پر چلا جاتا ہے. اب غور کریں، کسی چیز میں کوئی طاقت ہے؟ دعاؤں میں طاقت ہے، قرآنی آیات میں طاقت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھلائی اس میں طاقت ہے، قرآن کے اندر اللہ نے طاقت رکھی ہے، بیماری کا علاج ہے. تو ہمیں اور آپ کو قرآن سے جوڑنا ہے، دعائیں یاد کرنی ہے، تو یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی چیز لٹکاتا ہے اسی کے اوپر اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اب اس کا کچھ بھی فائدہ ہونے والا نہیں. اس لیے غلط طریقے سے بچیے، نہ چھلا لٹکانا ہے، نہ گھوڑے کی نال لٹکانی ہے، کوئی بھی چیز لٹکانی نہیں، یہ سب غلط طریقے ہیں. اب آئیے غور کرتے ہوئے چلیں، دیکھیں اگر کسی کو نظر لگ گئی ہے تو اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے، کیا صورت نکالی جا سکتی ہے، کون سا جائز طریقہ ہے کہ اگر اس طریقے کو اختیار کر لیا جائے تو بڑا فائدہ ہے، آدمی نقصان سے بچ جائے گا، جو نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی ہو جائے گی. حدیث پر غور کرنا ضروری ہے. یاد رکھیے گا، اچھے آدمی کی بھی نظر کسی کو لگ سکتی ہے، آدمی کی نیت نظر لگانا نہیں ہے لیکن نظر لگ سکتی ہے. پیار سے بھی دیکھا، کچھ بول دیا تو نظر لگ گئی، جبکہ وہ نقصان پہنچانا نہیں چاہتے تھے، ان کی نیت بالکل نہیں تھی کہ نقصان ہو جائے. آئیے غور کریں، دیکھیں سنن ابن ماجہ کتاب الطب کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 3509. عامر بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بدری صحابی ہیں، بدری صحابی، اللہ تعالیٰ نے معاف فرمایا، تمام صحابہ سے اللہ تعالیٰ راضی ہے، تمام بدری صحابہ کو جنت کا سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے. عامر بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدری صحابی ہیں، ان کا گزر ہوا تو ایک دوسرے صحابی سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ غسل کر رہے تھے، نہا رہے تھے اور خوبصورت تھے وہ، تو عامر بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو دیکھا اور دیکھتے ہی کیا کہا، لم اراک الیوم ولا جلد مخبات، میں نے آج تک ایسی چمڑی نہیں دیکھی، ایسا خوبصورت آدمی نہیں دیکھا، ایسی کوئی نئی نویلی دلہن بھی نہیں ہوگی. تو جیسے ہی یہ جملہ کہا، سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو گئے، گر گئے. فما لبس ان لب طبیح، بے ہوش ہو کر گر گئے. اب کیا ہوگا اگر ہمیں اور آپ کو جانکاری نہیں رہے گی تو کیا کہیں گے، کوئی ادھر چلا رہا، کوئی ادھر چیخ رہا، کوئی ادھر بھاگ رہا. اس لیے حدیث کے حساب سے چلیے، قرآن کے حساب سے چلیے، ہر پریشانی کا حل ہے، موت اس کا کوئی حل نہیں، اللہ نے نہیں رکھا. تو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، من تتہمون بھی، کس آدمی کے اوپر تم الزام لگاتے ہو، کوئی آدمی ہے کچھ بول دیا ہے، کسی آدمی نے کچھ بولا اسی وجہ سے یہ بے ہوش ہو گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا ایسا کہا کہ کتنے خوبصورت ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، علام یقتل احدکم اخاہ، تم میں کا کوئی آدمی اپنے بھائی کو کیوں مارنا چاہتا ہے، اذا را احدکم من اخیہ ما یعجبہ فلیدع لہ بالبرکہ، اگر کوئی چیز اچھی لگے تو اسے چاہیے کہ برکت کی دعا کرے. اس حدیث میں ایک علاج ہے، وہ ایک علاج کیا ہے، اگر کسی کو نظر لگ گئی اور سامنے والا بے ہوش ہو گیا اور یہ بھی پتہ چلا کہ کسی کی نظر لگی ہے، فلانے کی لگی ہے، تو اس آدمی کو بلایا جائے جس کی نظر لگی ہے، اس سے یہ کہیں وضو بناؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا آپ وضو بنائیں، تو وضو ایسی جگہ بنائیں کہ وضو کا پانی ایک ٹب میں جمع ہو جائے، اور جمع ہو گیا تو اس پانی کو لے کر سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اڈیلا گیا، ڈال دیا گیا، تو سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوش میں آ گئے. تو اس حدیث سے یہ پتہ چلا کہ ایک علاج، اگر سامنے والے کے بارے میں پتہ ہے کہ اس کی نظر لگی ہے تو اس سے یہ کہا جائے کہ آپ وضو بنائیے اور وضو کا پانی اس پر اڈیل دیا جائے جس کو نظر لگی ہے، تو آدمی انشاءاللہ ہوش میں آ جائے گا. ہوش میں آ سکتا اگر یہ بھی پتہ چلے کہ فلانے کی نظر لگ گئی، تو اس سے یہ کہا جائے کہ آپ غسل کرو. حدیث کے اندر کیا آیا، صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2188، وَإِذَا اسْتُغْسِلْتُمْ فَاغْسِلُوا، جب تم سے کہا جائے کہ غسل کرو، نہاؤ،
تو ان کا جو پانی ہے نہانے کے بعد جو پانی ہے اس پانی کو لے کر جو بے ہوش ہو گیا اس پر ڈال دیا جائے تو ہوش میں آ جائے گا. تو آدمی ایسی جگہ پہ نہائے غسل کرے کہ پانی کو جمع کیا جا سکے, ایک ٹب میں جمع کیا جا سکے. اگر ایسا ہو گیا تو اس پانی کو لے کر ماریں گے تو آدمی ہوش میں آ جائے گا. اب یہ تو ہے کہ بھائی پتہ چل گیا تو یہ ایک علاج ہے, لیکن اب پتہ ہی نہیں ہے کس نے کیا کیا تو کیا کرنا چاہیے. چار دعائیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا, اس پر غور کریں. اگر اس دعاؤں کا اہتمام ہو گیا تو انشاءاللہ کچھ بھی نقصان نہیں ہوگا, اگر نقصان بھی ہو گیا ہے تو اللہ تعالیٰ شفا دے دیں گے. آئیے غور کریں. ایک دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے, صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2191 2191. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفا الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. یہ دعا اپنے موبائل میں ریکارڈ کر لیجئے, رکھ لیجئے. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفا الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. تین دعائیں اور ہیں. چھوٹے بچے کے لیے جو دعا ہے, اس دعا کو اگر بار بار پڑھیں گے, صبح شام پڑھتے رہیں گے, تو انشاءاللہ کوئی اثر نہیں ہوگا. صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3371 3371. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر پڑھ دیا کرتے تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام پر پڑھتے تھے. کون سی دعا ہے؟ اعوذ بکلمات اللہ التامة من کل شیطان وهامة ومن کل عین لامة. یہ دعا اپنے بچے پر پڑھ دیجئے, دم کر دیجئے, الحمدللہ کچھ بھی نہیں ہوگا, جو اثر ہوا اللہ ختم کر دیں گے. دو دعا اور ہے, اور یہ دم جبریل ہے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پڑھ کے دم کیا ہے, تو پاور کتنی ہے اس دعا میں, تو اس کا اہتمام کیجئے. یہ کیا غلط چیز میں پڑے ہوئے ہیں. آئیے دو دعا اور ہے. صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2185. بسم اللہ یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر کل عین. یہ دم جبریل ہے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دم کیا تھا, اس کا بڑا فائدہ ہے. ایک اور دعا ہے, صحیح مسلم کتاب السلام کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2186 2186. بسم اللہ ارقیک من کل شئ یوزیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک. اس دعا کا اہتمام کیجئے, اس کو پڑھتے رہیے, انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. تو یہ چند باتیں تھیں نظر بد کے تعلق سے اور نظر بد کے علاج کے تعلق سے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو بری نظر سے بچائے رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.